محکمہ خوراک و رسدات عامہ کے جنرل فوڈ اسٹور کنڈا میں مفت راشن کی تقسیم کاری کا عمل جاری ہے۔ پردھان منتری غریب کلیان یوجنا کے تحت بی پی ایل زمرے سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو مفت راشن فراہم کیا جا رہا ہے۔ کووڈ ایس او پیز پر عمل کرتے ہوئے ڈیلران کی جانب سے راشن گھاٹوں کو کھولا گیا ہے اور صارفین کو اشیاء خرد و نوش فراہم کی جا رہی ہے۔ ڈیسک سے آشیانہ کے ساتھ محمد انیس شیخ کی یہ خاص رپورٹ۔ مشکور ہیں جو پہلے بھی گورنمنٹیں تھیں، جو آج پریزنٹ گورنمنٹ ہے، اس نے پی ایم کسان کو 2000 روپیہ ڈالا جو زمین کا ملتا ہے 4 مہینے کے بعد۔ ہم تو اس کا بھی شکر گزار ہیں جو آج پی ایم غریب کلیان یوجنا ہے، جس سے کہ پر ہیڈ کو 5 kg راشن دیا جاتا ہے، وہ بھی ہم نے وصول پایا۔ تو ہر پنچایت میں، ہر وارڈ میں اور ہمارے اسٹور میں بھی یہ جو ہے راشن مل رہا ہے، نہ دھاندلی ہے نہ کچھ ہے، بڑے پریم پیار سے لوگ لے رہے ہیں، سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہو رہا ہے، ہم تو گورنمنٹ کے بہت زیادہ مشکور ہیں۔ اچھا، مفت راشن کی اگر علاوہ اگر بات کی جائے باقی راشن کی، لوگوں کے کیا رہا، راشن کا ملا نہیں؟ نہیں، باقی بھی ہمارا اسٹور اس وقت فل ہے، اگر کوئی دیکھنا چاہتا ہے فل ہے، سب کچھ ہے ہمارے اسٹور میں ورائٹی۔ جو سکیل میں فال کرتا ہوں، میری ساتھ فیملی ہے، بی پی ایل میں میرا راشن کارڈ ہے، میں نے وہ بھی ریسیو کیا، فری راشن جو مودی سرکار نے دیا 5 kg پر یہ آدمی پر ہیڈ، تو وہ بھی ہم نے وصول کر دیا۔ تو آپ آئندہ یہی امید ہے کہ جون کا بھی ہمیں آ ہی جائے گا راشن، ہم گورنمنٹ کے بہت مشکور ہے۔ وفاقی سرکار کا اور مقامی سرکار کا تہ دل سے شکر گزار ہوں، جنہوں نے اس ایسے ایمرجنسی حالات میں اور خاص کر اس پورے ملک کے اندر جو حالات چل رہے ہیں، اس دوران ہمیں غریب لوگوں کو اور جو متعلقہ سکیم محکمے نے رکھی ہے غریب کلیان سکیم، اس کے تحت ہم لوگوں کو جو راشن دیا، اس کے لیے ہم مرکزی سرکار کے اور مقامی سرکار کے تہ دل سے شکر گزار ہیں، اور اپنے ڈیلر صاحب کے بھی ہم شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمیں یہ فار فلانگ علاقوں کے اندر یہ راشن یہاں تک پہنچایا، اور دن رات اپنے کام میں جٹے رہتے ہیں اور ہم تک یہ راشن پہنچاتے ہیں۔ اس کے لیے میں متعلقہ سبھی لوگوں کا شکر گزار ہوں۔